الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. عزیزان محترم، اللہ جل شانہ نے کائنات کو پیدا فرمایا اور یہ اعلان بھی فرمایا، وما من دابة في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. اے کائنات والو، جس کو بھی اللہ جل شانہ نے پیدا فرمایا ہے اس کی روزی کا ذمہ اسی پر ہے، اور نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، القی فی روعی انہ لن تموت نفس حتی تستکمل رزقها فاتقوا اللہ واجملوا فی الطلب. اے دنیا والو، جو بھی جان دنیا میں آ چکی ہے، جس کو اللہ نے زمین پہ بھیجا ہے، میری طرف القا کیا گیا ہے کہ اس جان کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تلک جو رزق اس کا لکھا گیا ہے وہ کھا نہیں لے گی. اس لیے فاتقوا اللہ، اللہ سے ڈر جاؤ، واجملوا فی الطلب، اور اللہ سے اچھی ہی چیز مانگا کرو اور آخرت ہی مانگا کرو، کیونکہ دنیا تو لکھی جا چکی ہے. جب انسان 40 دن کا ہوتا ہے تو اللہ جل شانہ فرشتے کو حکم دیتے ہیں، یؤمر بأربع بکتب اجلہ ورزقہ، اسی دن ہی اس کی اجل بھی لکھی جاتی ہے کہ اس کی عمر کتنی ہوگی، اور اس کا رزق بھی لکھا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان رزق اللہ آت لا يرده کراہیۃ کارہ ولا يجره حرص حریص. اے مسلمانوں، جو رزق لکھا جا چکا ہے وہ آنے والا ہے، اور مومن کا رزق بند نہیں ہوتا، مستبقا ہوتا، لیٹ تو ہو سکتا ہے، نہ کوئی حرص کرنے والا اس رزق کو کھینچ سکتا ہے اور نہ کوئی کراہیت کرنے والا اس کو رد کر سکتا ہے، جو لکھا ہے وہ مل کے رہے گا. چنانچہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من جعل همه هما واحدا هم المعاد کفاہ اللہ سائر ہمومی. جس شخص کو ایک ہی غم لگ جائے، ایک ہی فکر لگ جائے، اور ایک ہی اس کے ذہن میں سوچ ہو کہ میں نے آخرت کو سنوارنا ہے، اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ آخرت کے بارے میں سوچتا ہے، میں دنیا میں اس کو کوئی دکھ نہیں دوں گا بلکہ مال و دولت میں فراوانی دے دوں. وَمَن تَشَعَّبَتْ فِيهِ الْهُمُومِ مِنْ أَحْوَالِ الدُّنْيَا لم يبال الله في اي اوديتها هلك. اور جو شخص دنیا کے معاملات میں اپنے آپ کو اتنا گہرا لے جاتا ہے، نماز بھی نہیں پڑھتا، اللہ کا ذکر بھی نہیں ہوتا، قرآن مجید سے بھی مست نہیں ہے، تو پھر اللہ جل شانہ بھی اس پر زندگی کو تنگ کر دیتے ہیں. ومن اعرض عن ذکری فان له معيشه ضنكا ونحشره يوم القيامه اعمى. قیامت کو بھی یہ اندھا ہو کر اٹھے گا، اور دنیا بھی اس کی تنگ کر دی جاتی ہے. لم يبال الله، اللہ کو کچھ پرواہ نہیں، بأي اوديتها هلك، جہاں مرضی یہ مر جائے اللہ کو کچھ پرواہ نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ جل شانہ نے فرمایا، ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض. اللہ جب مال و دولت میں فراوانی دیتے ہیں تو لوگوں کو شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن وہ بغاوت کرتے ہیں. ولیکن ینزل بقدر ما یشاء،
اسی لیے اللہ جل شانہ ہر شخص کو اتنا ہی مال دیتے ہیں کہ وہ اپنے پانی میں رہے. تو آج ہمارا موضوع ہے اسباب الرزق، کہ رزق کو کیسے تلاش کیا جا سکتا ہے. ایک وہ طریقہ ہے جو ہمارے ذہنوں میں رچ بس گیا ہے کہ جب تلک محنت نہیں کریں گے، ہاتھ نہیں ہلائیں گے، ہمارے پاس کھانے کو کچھ نہیں آئے گا، کیا کریں، اولاد بھی ہے، زندگی بھی گزارنی ہے. لیکن اس بھولے مسلمان کو پتہ نہیں کہ اللہ جل شانہ نے جو دین اسلام نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر بھیجا ہے، وہ جامع اور اکمل اور مکمل نظام سے عبارت ہے. اس میں ایسے آپشنز موجود ہیں کہ جو دین کے ساتھ منسلک رہے اللہ اس کو بھی مال و دولت میں فراوانی دے دیتا ہے. تو سب سے پہلا سبب جس سے مال و دولت میں فراوانی آتی ہے وہ یہ ہے التوبۃ والاستغفار، جس کی بابت آپ مفصل سن چکے ہیں. قرآن مجید میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی بابت فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا. انسان جب استغفار کرتا ہے اس کو اللہ چھ انعامات سے نوازتے ہیں. انہ کان غفارا، بخش دیتے ہیں اس کو، اس کے گناہوں کو ختم کر دیتے ہیں، نیکیوں میں بدل دیتے ہیں. یرسل السماء علیکم مدرارا، موسلا دھار بارشیں دیتے ہیں. ویمددکم باموال، مال و دولت میں فراوانی دیتے ہیں. وبنین، اور بے اولادوں کو جو ترس رہے ہوتے ہیں اولاد سے، جب انسان استغفار کرتا ہے زیادہ اور توبہ کرتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اللہ ان کو اولاد نصیب کر دیتا ہے. ویجعل لکم جنات، باغات ملتے ہیں. ویجعل لکم انہارا، اور نہریں جو کھیتی باڑی کے لیے ہوتی ہیں، ثمرات فواقح جس کی وجہ سے نصیبے میں ہوتے ہیں، اللہ وہ عنایت کرتے ہیں. اور ایک دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں ویا قوم استغفروا ربکم، اپنی قوم کو ہود علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی یہی سبق دیا، استغفروا ربکم انہ کان غفارا، تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا. یرسل السماء علیکم مدرارا، موسلا دھار بارش، اور بارش ایسی اللہ کی نعمت ہے، اسی بارش کی وجہ سے انسان کو کھانا میسر ہوتا ہے، اسی بارش کی وجہ سے انسان جو ہے پانی کی وجہ سے اس کی زندگی مستقر رہتی ہے، وگرنہ انسان ختم ہو جائے. وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اپنے آپ کو طاقت میں کم سمجھنے والوں، اگر قوت چاہتے ہو تو ٹیکنالوجی سے حاصل نہیں ہوتی. مسلمان جو اس سے پہلے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کے پاس یہ ٹیکنالوجی نہیں تھی، اگر قوت تھی تو ایمانی قوت تھی، استغفار کرتے تھے. وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ، اللہ تمہاری قوت میں بھی اضافہ کر دے گا. سبب کیا ہے؟ استغفار کر لو. قبرص کی جنگ 86 میں مسلمانوں نے لڑی، اور قبقلار رومیوں کا سردار، اتنی بھاری فوج لے کر مسلمانوں کے مد مقابلہ آتا ہے، اپنا ایلچی بھیجتا، جاؤ دیکھو جا کر مسلمان کیا کر رہے ہیں. وہ جب واپس جاتا ہے کیا بیان کر، اپنے سردار کو کہتا ہے صوام النہار وقوام اللیل، وہ لوگ رات کو تہجد پڑھتے ہیں اور دن کو روزہ رکھتے ہیں. کہتا ہے صوام النہار وقوام اللیل، ایسے ہی ہے، لفقوا رأسی لفقوا رأسی، میں سردار ضرور ہوں لیکن میں ایسا یوم بعید، ایسا شرمندگی کا دن نہیں دیکھنا چاہتا، میرے سر کو اور چہرے کو ڈھانپ دو، ان لوگوں سے تم مقابلہ نہیں کر سکتے، تمہارے پاس اسلحہ کی بھرمار ہے، تمہاری فوج بھی بڑی قوت والی ہے، لیکن یہ کام جو کرتے ہیں کہ دن کو روزہ رکھتے ہیں اور رات کو تہجد پڑھتے ہیں، تم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور تاریخ کے ورق اس بات کی گواہی دیتے ہیں، لوگوں نے تانے بھی دیے لیکن کہنے لگا زمین کا نچلا حصہ اوپر والے حصے سے بہتر ہے، اور ایسے ہی اس کا چہرہ ڈھانپا ہوا تھا، مسلمانوں نے اس کی گردن کو اڑا دیا. مسلمانوں، آج بھی اگر اللہ سے تعلق مربوط ہو جائے، اللہ سے تعلق ہمارا پختہ ہو جائے، ہمیں کسی ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں ہے. ایمانی قوت جو ہے اس کے سامنے بڑی سے بڑی قوات جو ہیں وہ ریزہ ریزہ ہو جاتی ہے.
تو سب سے پہلا رزق کا سبب جو ہے وہ ہے التوبہ والاستغفار. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو آپ سن چکے ہیں، من لزم الاستغفار وفی روایت اخرى من اکثر الاستغفار جعل اللہ من کل ہم فرجا ومن کل ضیق مخرجا ورزقه من حیث لا يحتسب. جو کثرت سے استغفار کرتا ہے اللہ جل شانہ جعل اللہ من کل ہم فرجا، اس کے غموں کو خوشیوں میں بدل دیتے ہیں، ومن کل ضیق مخرجا اس کی تنگیوں کو آسانیوں میں بدل دیتے ہیں، ورزقه من حیث لا يحتسب اور ایسی جگہ سے رزق عنایت فرماتے ہیں جہاں اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. اور آپ سمجھتے ہیں کہ جنگ سے پیٹ پھیر کر بھاگنا بہت بڑا گناہ ہے، لیکن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، جس روایت کو امام الوانی رحمت اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں صحیح کہا ہے، من قال استغفر اللہ الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ثلاثه، تین مرتبہ جو شخص ان الفاظ کو اپنی زبان سے ادا کرتا ہے، استغفر اللہ الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، تین مرتبہ کہتا ہے، غفرت له ذنوبه وان كان فارا من الزحف، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں خواہ وہ جنگ سے ہی کیوں نہ بھاگا ہوا. اس لیے کثرت سے استغفار کرنا چاہیے، اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی چاہیے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا، ما سر زہدک، اتنے پارسا ہو، اتنے نیک ہو، مستجاب الدعوات ہو، سبب کیا ہے، راز کیا ہے، سر کیا ہے؟ انہوں نے کیا جواب دیا، علمت بأن رزقي لن يأخذه غيري فاطمئن قلبي له، سنو، مجھے یقین ہو چکا ہے کہ میرا رزق میں نے ہی کھانا ہے، کوئی اور نہیں لے سکتا، اس لیے میرا دل مطمئن رہتا ہے، کیونکہ قرآن نے بیان کر دیا ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اللہ ہی رزق کا ذمہ دار ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ ہی رزق دینے والا ہے، میرا دل مطمئن رہتا ہے، مجھے تو یقین ہے، اس لیے میں نے کبھی حوث نہیں کی. وعلمت بان عملي لن يقوم به غيري فاشتغلت به، اور مجھے یہ یقین ہو چکا ہے جو عبادت جو ریاضت میں نے کرنی ہے وہ میں نے ہی کرنی ہے، کوئی نیابت نہیں کر سکتا، اس لیے میں اللہ کی عبادت میں مشغول رہتا ہوں. وعلمت بان الموت ينتظرني فاعددت الزاد للقاء الله، مجھے یقین ہو چکا ہے کہ موت میرا انتظار کر رہی ہے، کب وقت مقرر آئے اور موت کا شر مجھے دبوچ لے، اس لیے میں توشہ آخرت تیار کرتا رہتا ہوں. وعلمت بان الله مطلع علي فاستحييت ان اقابله على معصيه، مجھے یقین کامل ہو چکا ہے کہ ایک ایک چیز پر اللہ جل شانہ مطلع ہے. دنیا کے اندر کتنے درخت ہیں، کچھ آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ میں سے کس کس کے گھر میں، خواہ کو پاکستان یا انڈیا میں رہتا ہے، درخت ہے؟ کون کون ساتھی ذرا ہاتھ مجھے کھڑا کر کے دکھائے، کوئی مائی کلال دنیا میں یہ بتا سکتا ہے کہ میرے درخت پہ اتنے پتے موجود ہیں اور اتنے نئے لگے ہیں اور اتنے جھڑ چکے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ اللہ جل شانہ کی کائنات کتنی وسیع، کوئی بھی پتا حرکت نہیں کرتا، کوئی بھی پتا گرتا نہیں، وما تسقط من ورقة الا يعلمها، کوئی پتا جو گرتا ہے جو لگتا ہے اس کا علم کس کے پاس ہے؟ کتنی اللہ کی قدرت ہے. اس لیے عزیزان گرامی، اللہ کو ایک ایک بات کا پتا ہے، الا انهم يستثنون صدورهم الا حين يستغشون ثيابهم، کیا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم لحاف اوڑھ کے سو جاتے ہیں اللہ کو کچھ پتا نہیں ہے کیا کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تو سینوں کے بھیدوں کو جانتا ہے. علیم بذات الصدور علام الغیوب لا تخفى عليه خافیہ، اللہ سے بھی بھلا کچھ یہ چھپ سکتی ہے؟ وہ خالق ہے، قادر مطلق ہے. اگر زمین کی تہ میں اگر کوئی چونٹی جو ہے وہ بیٹھی ہے، اس کا بھی اس کا علم ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. اس لیے عزیزان گرامی، حسن بصری کیا فرمایا کرتے تھے،
وعلمت بأن الله مطلع علي. مجھے یقین ہو چکا ہے کہ میں جو بھی کرتا ہوں اللہ کو اس کا علم ہے. فاستحییت عن مقابلہ علی معصیہ, پھر میں حیا کرتا ہوں کہ کہیں میں گناہ کر رہا ہوں, مجھے موت آ جائے تو میں ایسی حالت میں اللہ سے ملاقات کروں گا. یہی چار سبب تھے ان کی پارسائی کے. اللہ ہمیں بھی یہ یقین کامل نصیب فرمائے. دوسرا سبب جس سے رزق میں فراوانی ہوتی ہے التقویٰ. تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ حفظ النفس عما یؤثم, اپنے آپ کو ہر اس کام سے بچا لینا جس سے انسان گنہگار ہو جائے. اور علی رضی اللہ عنہ تقویٰ کی تعریف یوں کیا کرتے تھے, الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والتزود لیوم الرحیل. اگر ڈر ہو دنیا میں تو کس کا؟ اللہ کا. والعمل بالتنزیل, اگر عمل کیا جائے تو کس پر؟ قرآن و سنت. والقناعة بالقلیل, اور قناعت کیجئے جو بھی اللہ نے دے دیا ہے الحمدللہ. اگر اللہ کو دے دیتا ہے اپنی مخلوق کو, یہ اس کی مہربانی ہے. اگر نہیں دیتا تو اس کو پوچھ سکتا ہے؟ یہ اس کا عدل ہے, انصاف ہے. جس کو چاہے دے یا نہ دے, لا یسأل عما یفعل وهم یسألون, کون پوچھ سکتا ہے اس کو؟ ایک فیکٹری کا مینیجر ایڈمن جو ہے کسی کارکن کو اپنی فیکٹری سے کان پکڑ کے نکال دے کر پوچھتا ہے, کہتا بھی میں محنت کرتا ہوں, چلو چلو میری اپنی فیکٹری ہے, رأس المال میرا ہے, کوئی پوچھتا ہے؟ خالق کائنات جس کو چاہے دے جس کو چاہے نہ دے, کوئی پوچھ سکتا ہے؟ یہ اللہ کی مہربانی ہے, کس نے ہمیں نعمت دی ہے. اس لیے اللہ کا شکر کرنا چاہیے. لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر کرو گے تو اللہ اور اپنی رحمت نشاور فرمائے. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اور اگر اللہ کی نعمتوں کا شکر نہ کیا, انکار کیا, کفر کیا, تو یاد رکھنا اس کا عذاب بڑا سخت ہے. ہر وقت وہی کلمہ دہرایا کرو جو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے, ھذا من فضل ربی لیبلونی ااشکر ام اکفر, یہ اللہ کا شکر ہے کہ اتنی بڑی سلطنت مجھے نوازی ہے, اس لیے وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میں شکر کرتا ہوں کہ کفر کرتا ہوں. ایسے نہیں کہنا چاہیے جس طرح قارون نے کہا تھا, ان قارون کان من قوم موسی فبغى علیہ واتیناہ من الکنوز ما ان مفاتحہ لتنوء بالعصبہ ای لتمیل بالعصبہ, اتنے خزانے قارون کو دیے اتنے کہ اس خزانوں کی مفاتیح چابیاں اٹھانے کے لیے ایک جتھا ایک لشکر تیار تھا, 9 آدمی تقریباً اس کو اٹھایا کرتے تھے, لتمیل بالعصبہ, اور وہ جھک کر چابیاں اٹھایا کرتے, لیکن کیا کہتا تھا وہ؟ شکر نہیں کیا. انما اوتیتہ علی علم عندی, میں نے اپنے علم و معرفت سے یہ سارا کچھ حاصل کیا ہے. جیسے آج ہماری زبانیں بھی بولتی ہیں, بھی محنت کی ہے, اپنی مشقت سے کمایا ہے, بچوں کے لیے روزی کماتا ہوں, غلط بات ہے. اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی. قرآن کہتے ہیں, فخسفنا به وبداره الارض وما كان له من فئة ينصرونه من دون الله, ہم نے اس قارون کو نہیں ان کے خزانوں کو بھی زمین میں دھنسا دیا, اور کوئی کائنات کی قوت اس کو بچانے نہیں آئی, اور قیامت تک دھنستا چلا جائے گا. اللہ ہم سب کو معاف فرمائے. والقناعت بالقلیل, قناعت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طوبى لمن رزق كفافا وقنعه الله بما آتاه, سعادت مند وہ ہے کو برابر برابر رزق دیا گیا ہے, نہ اتنا زیادہ ہے کہ تو غیانی میں آ جاتا ہے, نہ اتنا کم ہے کہ لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے, اور دعا کیا کرتے ہیں, اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا, اے اللہ آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رزق برابر برابر رکھنا. قناعت, شیخ سعدی عقیدہ تو اس کا جیسا بھی تھا, اس نے قناعت کے بارے میں ایک نقطہ سمجھایا ہے جو شاید اگر ہماری عقل قرآن و سنت تک, جو سب سے آسان ہے, بس اوقات ہماری غلطیوں اور گناہوں کی وجہ سے نہیں پہنچ پاتی, اور بہانہ بھی ہم بناتے ہیں, جی بس سمجھ نہیں آتی. وہ کیا کہتے ہیں, کوزہ چشم حریصہ پر نشد,
تصدق قانع نشد پر در نشد. جو حریص ہوتا ہے اس کی آنکھ کا ڈیلا پر نہیں ہو سکتا. تصدق قانع نشد پر در نشد. صدق سپی کو کہتے ہیں. قانون خدا قانون الہی ہے کہ جب جھاگ جو سمندر میں ہے بار بار ٹکرائے, ٹکرانے کے بعد خصوصاً رات کے جب شبنم گر رہی ہو تو اس وقت کیا ہوتا ہے, اس میں نقطۂ انجماد میں آ جاتی ہے. جب جاگ نقطۂ انجماد تک پہنچ جائے تو سپی کی شکل اختیار کر لیتی ہے, اور قدرتی طور پہ سحری کے وقت جو ہے شبنم کے قطرے گرتے ہیں جو غبار ہی ہوتا ہے سمندر کا. اگر ایک قطرہ اس سپی کے منہ میں گر جائے اور وہ منہ بند کر کے سمندر کی تہ میں چلا جائے تو 3 منٹ اور 16 سیکنڈ کے بعد اللہ کی رحمت سے وہ ہیرا بن جاتا ہے, اور اگر ایک نہیں 2 قطرے گر جائیں تو وہ پھٹ جاتی ہے اور بچے ان سپیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں. تو کہنے کا مطلب بھی ان کا یہ ہے, تصدق قانع نشد پر در نشد, اگر سپی ایک قطرے پہ صبر نہ کرے اس کا منہ بند نہیں ہوگا, اگر منہ بند نہیں ہوگا تو وہ ہیرا نہیں بنے. کنٹینٹمنٹ از گریٹ بلیسنگ, قناعت بہت بڑی نعمت ہے. اس لیے جو بھی اللہ دے الحمدللہ, اللہ تیرا ہی شکر ہے. کتنے ہی لوگ ہیں جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں, اگر میرے پاس آج جوتی ہے وہ ٹوٹی ہے, کتنے ہی لوگ ہیں جن کے پاس پاؤں ہی نہیں ہے, اللہ کا ہر حال میں شکر کرنا چاہے. قرآن مجید میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. علی رضی اللہ عنہ کی بات بیان کر رہے تھے, وَالْقَنَاعَةُ بِالْقَلِيلِ وَالتَّزَوُّدُ لِيَوْمِ الرَّحِيلِ, اور آخرت کے لیے سفر کے لیے توشہ تیار کرنا, ہر وقت تیاری میں لگا رہنا. کیسے تیاری ہوتی ہے؟ اور یاد رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, یبعث الناس علی ما ماتوا, لوگ جس حالت میں ان کو موت آئے گی اسی حالت میں اٹھائے جائیں گے. اسے اللہ سے ڈر جانا چاہیے. اگر ڈش کے سامنے بیٹھ کر فلم دیکھ رہا ہے اسی حالت میں اگر موت آ جائے تو کتنی بری موت ہے, اسی حالت میں اٹھے گا. اگر وہ اللہ کی معصیت میں ہے اور اسی حالت میں اس کو موت آ جائے کیا بنے گا؟ اور یاد رکھنا موت کے وقت انسان کو وہی حالات پیش آتے ہیں جو اس کی زندگی کا معمول ہوتا ہے. ریاض کے اندر اللہ جل شانہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ قصص جو ہے ان میں بڑی عبرت ہوتی ہے, شرط یہ ہے کہ انسان عبرت حاصل کرے. ایک ٹیکسی ڈرائیور اور کیا کر رہا ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ٹیکسی ڈرائیور کا کیا تعلق درود سے؟ اللہ من رحم ربی, بعض نیک لوگ بھی ہوتے ہیں. پوچھنے سے پتا چلا تو کہنے لگا, میں کراچی کا رہنے والا ہوں اور میرا ایک بھائی ہوتا تھا, وہ مر گیا ہے. مر گیا ہے تو پھر؟ کہنے لگا, جی ہم کام کرتے تھے, بوریاں اٹھایا کرتے تھے, اس پہ ایک مرتبہ ایک بوری گری, مر گیا. پھر کیا ہوا؟ کہنے لگا, مجھے بڑا سبق دے کے گیا ہے. کیسے سبق دے کے گیا؟ کہتا ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی سامان اٹھانا تو ایک چین سی بن جاتی ہے, ایک دو وہ آگے پکڑاتے جاتے ہیں, تو اس طرح ہم پکڑا رہے تھے تو اس پہ بوری گری اور وہ مر گیا. تو اس کی ہونٹ حرکت کر رہے تھے. میں نے کہا شاید کلمہ پڑھ رہا ہوگا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس کا آخری کلمہ جو ہے زبان پہ لا الہ الا اللہ آجے وہ جنت میں داخل ہو جائے. میں نے جب کان لگایا اس کی زبان کیا بول رہی تھی, ایک دو ایک دو. مجھے افسوس ہوا, میں نے اس کے بعد اللہ سے یہ وعدہ کیا کہ میں یہ سارے کام چھوڑ کے اب اللہ کی طرف آ گیا ہوں, اب میں درود پڑھتا رہتا ہوں کہ الہی جب میری موت آئے تو میری زبان پہ درود ہو. اور عزیزان گرامی, ابو ذر رازی رحمت اللہ علیہ محدث, جب ان کو موت آنے لگی تو ساتھیوں نے تلقین کی, تو جس کا تعلق قرآن و سنت سے ہونا, اللہ ان کو موت بھی بڑی پیاری دیتے ہیں, ان کا خاتمہ بھی ایمان پر ہی ہوتا ہے. ساتھیوں نے تلقین کی, حدیث کے مطابق لقینوا موتاکم بلا الہ الا اللہ, جو قریب المرگ ان کو تلقین کرنی چاہیے. کہتے ہیں ٹھہر جاؤ, پوری سند پڑی. کہتے ہیں میں تمہیں اس روایت کی سند نہ سنو, محدث تھے,
حدثنا فلان قال حدثنا فلان عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله کہ جس شخص کا آخری کلمہ لا إله إلا الله آگے لفظ ہیں دخل الجنہ اتنے الفاظ کہے اور مسکرائے دخل الجنہ کے لفظ نہیں کہے اللہ کے پاس پہنچ گئے اللہ ہمارے پہ بھی نصیبے میں فرمائے عزیزان گرامی اللہ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے قرآن مجید میں اللہ جل شانہ فرماتے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا جو اللہ سے ڈرتا ہے پرہیزگاری اختیار کرتا ہے اللہ تنگیوں سے نکلنے کا راستہ مہیا کر دیتے ہیں وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ اور ایسی جگہ سے اس کو رزق عنایت فرماتے ہیں کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ اگر بستیوں والے ایمان لے آتے تقوی اختیار کر لیتے تو اللہ کی رحمت تو اتنی وسیع ہے زمین و آسمان کے خزانے اس پر کھول دیتے ہیں ولیکن کذبوا لیکن انہوں نے جھٹلایا تو اللہ نے پھر کیا کیا فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً اچانک اللہ نے ان کو ایسا پکڑا ان کا نام دنیا سے مٹا کے رکھ دیا اور علی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سره ان يمد له في عمري ويوسع له في رزقي ويدفع عنه ميتة السوء فليتق الله وليصل رحمه جس شخص کو یہ بات پسند ہے کہ اس کے رزق میں فراوانی ہو اور اس کی عمر میں برکت آ جائے عمر لمبی ہو جائے اور وہ گندی موت سے بچا لیا جائے فليتق الله اس کو چاہیے کہ وہ تقوی اختیار کر لے وَلْيَصِلْ رَحِمَهُ وہ صلہ رحمی کرے گندی موت سے کیا مراد ہے کتنے ہی لوگ ہیں جن کو موقع ہی نہیں ملتا کہ وہ توبہ کر لے اور فوت ہو جاتے ہیں اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا موت الفجاء جو اچانک موت آتی ہے کہ کوئی بھی مہلت نہیں ملتی اس سے اللہ کے رسول نے پناہ مانگی ہے اللہ ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے چنانچہ تقوی جو ہے ہر گناہ سے بچنے کا نام ہے وَذَلِكَ بِتَرْكِ الْمَحْظُورِ وَيَتِمُّ ذَلِكَ بِتَرْكِ بَعْضِ الْمُبَاحَاتِ حتیٰ کہ بعض مباح چیزیں بھی ہیں ان کو بھی چھوڑنا پڑتا ہے تب انسان متقی اور پرہیزگار بنتا ہے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا مکالمہ جو مفسرین نقل کرتے ہیں کہ تقوی کا معنی پوچھا انہوں نے کیا جواب دیا کہ آپ ایسے راستے سے نہیں گزرے جس میں کانٹے ہوں کہ لگے ہاں تو پھر تم نے کیا کیا تو جواب دینے لگے شمرت واجتہدت کانٹوں والے راستے سے بچ کر اپنے کپڑوں کو بھی اور اپنے آپ کو بچا کر گزر جاتا ہوں فرمایا یہی تقویٰ ہے ہر برائی خواہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو اس سے بچ کر گزر جانا یہی تقویٰ ہے خل الذنوب صغیرها وكبيرها ذاك التقى چھوڑ دو چھوٹے گناہوں کو بھی بڑے گناہوں کو بھی یہی تقویٰ ہے لا تحقرن صغيرة فإن الجبال من الحصى کسی بھی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھو کیونکہ چھوٹی چھوٹی کنکری مل کر ہی ایک پہاڑ بن جاتا ہے تو تیسرا سبب عزیزان گرامی ہم بیان کرنا چاہتے ہیں رزق کے فراوانی کا وہ ہے توکل توکل کس کو کہتے ہیں اظہار العجز والاعتماد علی المتوکل علی اسباب کو مہیا کر لینے کے بعد پھر بھی عاجزی کا اظہار کیا جائے اور اعتماد پھر بھی کس پر کیا جائے اللہ پر کیا جائے کتنے ہی انسان کے جذبات ہوتے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر پاتا سبب کیا ہے اللہ کا حکم نہیں ہوتا یہی وجہ ہے کہ علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے عرفت ربی بنقض العزائم وفی روایت اخرى بفصل العزائم بس اوقات میں ارادہ کرتا ہوں ارادہ پورا نہیں ہوتا مجھے محسوس ہوتا ہے کوئی ایسی قوت ہے جو ان ارادوں کو پورا نہیں ہونے دیتی اس لیے عزیزان گرامی اسباب کو مہیا کر لینے کے بعد
پھر بھی اظہار کرنا چاہیے اللہ میں عاجز ہوں، اس میں برکت تو نے ہی ڈالنی ہے، تو نے ہمت دی توفیق دی میں یہ کر سکوں، اب برکت تو ڈال دے. چنانچہ اسباب کا مہیا کرنا یہ عین توکل ہے اور مومن کی فراست ہے. عمر بن امیہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارسل ناقتی واتوکل، کیا میں اونٹنی کو چھوڑ دوں توکل کر لوں؟ قال لا اعقلها وتوکل، پہلے اس کو باندھیے. وفی روایت اخرى قیدها وتوکل، پہلے اس کو باندھو پھر توکل کرنا. یہ توکل نہیں ہے کہ انسان اسباب کو مہیا نہ کرے. چنانچہ امام احمد رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے وہ دین سے کورا ہے جو اسباب کو مہیا نہیں کرتا اور توکل کرتا ہے. یہ توکل نہیں تواکل ہے. کائنات کے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات میں سب سے بڑے متوکل علی اللہ تھے، سب سے بڑے توکل کرنے والے تھے، لیکن میدان کارزار میں مغفر پہن کر، لوہے کا ٹوپ پہن کر اور زرہ پہن کے سبق دینے کے لیے پہنا تھا. دنیا والوں اسباب کا مہیا کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمر بن خطاب روایت کرتے ہیں لو انکم توکلون علی اللہ حق توکلہ لرزقتم کما ترزق الطیر تغدو قماصا وتروح بطانا، اے مسلمانوں اگر تم اللہ پہ حقیقی توکل کرنا شروع کر دو جس طرح توکل کرنے کا حق ہے، اسباب مہیا کرنے کے بعد بھی اپنے ہاتھ اوپر کو اٹھاؤ اللہ تو نے ہی برکت ڈالنی ہے. تو جس طرح پرندہ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے، نہ کسی فیکٹری میں جاتا ہے، نہ ہی وہ کسی مؤسسہ اور شریکہ میں جاتا ہے، اور نہ ہی کسی فیکٹری کا ایڈمن ہے، لیکن جاتا ہے پیٹ خالی لے کر آتا ہے، پیٹ کو بھر کے آتا ہے. اللہ اسی طرح تمہیں ایک رزق دے گا جس طرح پرندوں کو اللہ رزق دیتا ہے. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اور جو اللہ پہ توکل کر لیتا ہے اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے. آج کسی بڑے سردار ایم پی ایم این اے کے ساتھ کسی کی بات ہو جائے اس کے بارے نیارے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں مجھے کس کی ضرورت ہے، لیکن ایمانداری سے بتاؤ جس کا اللہ سے تعلق جڑ جائے اس کو کسی چیز کی ضرورت رہ جاتی ہے؟ ہوا حسب، اس کو کافی ہو جاتا ہے. اللہ ہم سب کو توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. چوتھا سبب جو رزق کی فراوانی کا ہے التفرغ لعبادت اللہ، اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لینا. کیا مطلب؟ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ 24 گھنٹے مسجد میں بیٹھے رہو؟ نہیں. ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، جب عبادت کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو ایسی پیاری عبادت کرو کہ انک تراہ، جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَاكَ، پھر نماز کے اندر دنیا کے معاملات ختم، تعلق کس کے ساتھ ہو؟ اگر تم نہیں دیکھ رہے، اگر یہ یقین نہیں بنتا تو یہ یقین تو مسلمان کو ہونا چاہیے اللہ ضرور دیکھ رہا ہے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ مسلمان کسی بڑے سردار کے پاس جائیں، وہاں بڑے ہی ٹینشنوں کے کھڑے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کی عدالت میں جب انسان آتا ہے دنیا کے بھی خیالات، دکان کے حسابات، گھریلو معاملات نماز میں کر رہا ہوتے ہیں. ایسی نماز اللہ کو، اللہ نماز کا کوئی محتاج ہے؟ اللہ کو نماز نہیں چاہیے، اللہ کو تمہارے دلوں کی جو ہے آواز چاہیے کہ تمہاری نیتیں کیسی ہیں. قرآن نے بیان کیا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو خشوع اختیار کرتے ہیں. خشوع خاشع ای سکن وطمئن، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ جب انسان کھڑا ہو اور نماز میں صرف اللہ کے ساتھ اس کا تعلق ہو، دنیا کا کوئی خیال نہ آئے. لیکن قرآن میں یہ نہیں فرمایا جو ہم کرتے ہیں الذين هم في صلاتهم يلتفتون الى اليمنة واليسرى، دائیں اور بائیں جھانکتے ہیں، یہ بھی کوئی خشوع ہے؟ الذين هم في صلاتهم يلعبون باجسامهم، یہ نہیں فرمایا کہ مومن جو ہے فلا پانے والے اور نماز کے اندر وہ کھیلتی رہتے ہیں. ويتفكرون ويحاسبون، کہ وہ اپنے حسابات کرتے ہیں.
وَيُخْرِجُونَ مَا فِي أُنُوفِهِمْ وَآذَانِهِمْ، یا وہ اپنے کانوں اور ناک سے کھیلتے رہتے ہیں اور نکالتے رہتے ہیں، پتہ نہیں کیا نکالتے رہتے ہیں. یہ مومنوں کی شان نہیں ہے، بلکہ نماز میں خشوع اختیار کرنا چاہیے. التفرغ لعبادت اللہ کا مقصد یہ ہے، اللہ کی جب عبادت کی جائے تو اپنے آپ کو تمام کاموں سے فارغ کر کے صرف عبادت ہی کی جائے. چنانچہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فیما یرضیہ عن ربہ عز وجل، حدیث قدسی ہے، یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، تفرغ لعبادتی، اپنے آپ کو میری عبادت کے لیے فارغ کر لو. املأ قلبك غنا، میرا وعدہ ہے کہ میں تیرے دل کو غنا سے بھر دوں گا، امیر کر دوں گا. ولكن الغنا غنا النفس، اصل امیری جو ہے وہ دل کی امیری ہوتی ہے. مال و دولت سے بندہ امیر نہیں بنتا. تونگری بے دلست نہ بے مالست، بزرگی بے عقلست نہ بے سالست. بزرگی جو ہے یہ عقل و فراست کے ساتھ ہوتی ہے، سالوں کے ساتھ حاصل نہیں ہوتی. تونگری جو ہے یہ بھی دل کے ساتھ ہوتی ہے، مال کے ساتھ نہیں ہوتی. کتنے ہی مالدار ایسے ہیں، ملیونیر ہوتے ہیں، لاکھوں کروڑوں کا مال ہوتا ہے، لیکن ایسی بد نصیبی ہے، کوئی زندگی ہے نہ وہ اپنی جان پہ خرچ کرتے ہیں، نہ ہی اللہ کے راستے میں قربان کرتے ہیں. آخر مر جاتے ہیں اور وراثت لینے والے اس کو کھا پی جاتے ہیں. کوئی زندگی ہے، شرمندگی ہی شرمندگی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقول العبد مالی مالی، بندہ یہ کہتا ہے میرا مال، میرے خزانے، میرا بینک بیلنس. ولکن ما له ثلاث، اس کے تو مال ہی تین چیزیں ہیں، ما اکل فافنا، او لبس فابلا، او اعطا فاقتنا، وما سوى ذلك فهو ذاهب وتارك للناس. تین چیزیں صرف اس کا مال ہے، جو کھا لیا اور ہضم کر لیا، جو پہن لیا اس کو بوسیدہ کر لیا، جو اللہ کے رستے میں اللہ کی رضا کے لیے دے کے اللہ کی رحمت اور رضا اس نے حاصل کر لی. باقی جتنے کا جتنا مال ہے، آخر ایک دن وہ جانے والا ہے اور جھگڑا کرنے والے وراثت میں جھگڑا کر رہے ہوں گے. یتبع المیت ثلاثۃ، اہلہ ومالہ وعملہ، جب انسان کی میت کو قبرستان کی طرف لے کے جایا جاتا ہے تو تین چیزیں ساتھ جاتی ہیں، اس کا مال و دولت گھوڑ اور خچر اور غلاموں کی شکل میں، گاڑیوں کی شکل میں، وہ اہلہ اور اس کے اہل و عیال، رشتہ دار، اس کے دوست احباب، وعمل، اور اس کا عمل بھی جاتا ہے. فیرجع اثنان ویبقى معه واحد وهو عمله، دو چیزیں، اہل و عیال بھی واپس آ جاتے ہیں، عزیزان گرامی، مال و دولت بھی واپس آ جاتا ہے، ساتھ جاتی ہے چیز تو کون سی، عمل ساتھ جاتا ہے. اللہ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. املأ قلبك غنا، اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کر لے، آدم کے بیٹے میں تیرے دل کو غنی کر دوں گا. وَأَمْلَأُ يَدَيْكَ رِزْقًا، میں تیرے ہاتھوں میں اتنا رزق لے آؤں گا کہ تجھ سے سنبھالا نہیں جائے گا. وَإِلَّا تَفْعَلْ، اور اگر تم نے اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ نہ کیا. أَمْلَأُ قَلْبَكَ فَقْرًا، أَمْلَأُ يَدَيْكَ شُغْلًا، میں تیرے ہاتھوں میں اتنے کام دے دوں گا، صبح سے لے کر شام تک مشغول. ولم اسد فقرت، لیکن تو پھر بھی فقیر ہی رہے گا، تیری فقیری ختم نہیں ہوگی. یہاں بھی کاروبار، یہاں بھی کام، یہاں بھی ڈیوٹی، لیکن فقیری ختم نہیں ہوگی. اس لیے عزیزان گرامی، جب نماز پڑھی جائے، اللہ کی عبادت کی جائے، تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ صرف عبادت ہی کرنی چاہیے، اللہ کے ساتھ ہی تعلق کو مضبوط کرنا چاہیے. پانچواں سبب جو رزق کا ہے عزیزان گرامی، وہ یہ ہے کہ بار بار عمرہ اور حج کیا جائے. ہر شخص سوچتا ہے حج میں پاکستان سے، انڈیا سے، کویت سے جائیں، آخر کچھ دینار، کچھ روپیہ خرچ ہوتے ہیں، مال میں کیسے بڑھوتی ہوتی ہے، یہ تو خرچہ ہوتا ہے. لیکن کائنات کے تاجدار کی زبان اقدر سے نکل چکا ہے، جھوٹ نہیں ہو سکتا. فرمایا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، تابعوا بین الحج والعمرہ فإنهما ينفیان الفقر والذنوب كما ينفي الكير رقبة الحديد والذهب والفضة وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. اے مسلمانو، بار بار حج کیا کرو متابعت کے ساتھ، کیونکہ حج اور عمرہ فقیری اور گناہوں کو اس طرح توڑ کے رکھ دیتے ہیں جس طرح بھٹی میں سونا اور چاندی ڈالی جائے تو میل کچیل ایک سائڈ پہ کر دیتے ہیں اور خالص سونا الگ ہو جاتا ہے. اور جو حج کر لیتا ہے، عقیدہ صحیح ہو، حلال کا مال ہو،
عرفات کے میدان میں جب واپس آتا ہے اللہ عرفات کے میدان میں فرشتوں سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں یہ میرے بندے کدھر آئے ہیں، اتونی شعث الغبر یرجون رحمتی، میں تمہیں فرشتوں گواہ بنا کے کہتا ہوں یہ پراگندہ حال ہے، میں نے ان سب کو معاف کر دیا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدت امه، جو حج کر کے آتا ہے کوئی گناہ نہیں کرتا اور تمام واجبات ارکان جو ہے صحیح عقیدہ کے ساتھ مال حلال کے ساتھ پورا کرتا ہے، وہ ایسے اپنے گھر کو لوٹتا ہے جیسے آج اس کی ماں نے جنا ہے، کوئی بھی گناہ باقی نہیں رہتا. اس لیے بار بار حج عمرہ کرنا چاہیے. چھٹا جو سبب ہے رزق کی فراوانی کا وہ ہے صلۃ الرحم، صلہ رحمی کرنا. انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب ان يبسط له في رزقه وان ينسى له في اثره فليصل رحمه، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ مال و دولت میں فراوانی آ جائے اور اس کی زندگی میں برکت آ جائے، لمبی عمر ہو جائے، اس کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے. صلہ رحمی کیا ہے؟ ليس الواصل بالمكافي ولكن الواصل الذي قطعت رحمه وصلها. صلہ رحمی یہ نہیں اگر تمہارا رشتہ دار تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تم بھی اچھا کرو، یہ صلہ رحمی نہیں ہے. صلہ رحمی یہ ہے جو تجھ سے تعلق توڑتا ہے تم اللہ کی رضا کے لیے اس سے تعلق جوڑو. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں لقیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کائنات کے تاجدار سے ملاقات کی، فاخذت بیدہ، میں نے ان کے ہاتھ کو پکڑا، میں نے ان سے سوال کیا اخبرنی بفواضل الاعمال، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم افضل اعمال کے بارے میں مجھے بتلائیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صل من قطعک واعط من حرمک واعف عمن ظلمک. صل، تم صلہ رحمی کرو، جوڑو تعلق کو. من قطعت، جو تم سے تعلق کو توڑتا ہے. واعط من حرمک، تم اس کو دو جو تمہیں محروم کرتا ہے. واعف عمن ظلمک، اور تم معاف. حرمک واعف عمن ظلمک. صل، تم صلہ رحمی کرو، جوڑو تعلق کو. من قطعت، جو تم سے تعلق کو توڑتا ہے. واعط من حرمک، تم اس کو دو جو تمہیں محروم کرتا ہے. واعف عمن ظلمک، اور تم معاف کر دو اس کو جو تجھ پہ ظلم کرتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک آدمی آ کر سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان لی قرابۃ اصلہم ویقطعونی، میرے رشتہ دار ہیں، میں تو ان کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی کرتا ہوں، وہ تعلق توڑتے ہیں. وَأُحْسِنُ إِلَيْهِمْ وَيُسِئُونَ إِلَيَّ، میں احسان کرتا ہوں وہ برائی کرتے ہیں. وَأَحْلُمُ عَلَيْهِمْ وَيَجْهَلُونَ عَلَيَّ، میں تو حلم اور بردباری سے پیش آتا ہوں، وہ جہالت سے پیش آتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا ٹھہرو، لَئِن كُنْتَ كَمَا قُلْتَ فَكَأَنَّمَا تُسِفُّهُمُ الْمَلَأُ وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ ظَهِيرٌ مَا دُمْتَ عَلَى ذَلِكَ. پریشان ہونے کی بات نہیں، اگر ایسے ہی ہے جیسے تم نے بیان کیا ہے تو خوش ہو جاؤ، جب تک تم یہ کام کرتے رہو گے اللہ کی رحمت سے ایک فرشتہ تیری نگرانی کے لیے مقرر کر دیا جائے. اور عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرحم معلقۃ بالعرش تقول من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ. رحم جو ہے پرندے کی شکل میں آسمان اللہ کے عرش کے ساتھ لٹکا ہوا ہے اور کیا آوازیں دے رہا ہے من وصلنی وصلہ اللہ، اے لوگو جو صلہ رحمی کرے گا اللہ کا تعلق اس سے جڑ جائے گا. ومن قطعنی قطعہ اللہ، جو صلہ رحمی نہیں کرتا قطع تعلق کرتا ہے اللہ کا تعلق اس سے ٹوٹ جاتا ہے. لیکن عزیزان گرامی یہ نقطہ ذہن میں بیٹھانا ضروری ہے، ایک رشتہ دار اگر اپنی شرک و بدعت اور معاصی میں اتنا ہی آگے جا چکا ہے کہ وہ نہیں سمجھ رہا، پھر ہجر کرنا صرف اس کی اصلاح کے لیے قطع تعلق کرنا یہ صلہ رحمی ہے. جیسے کہ ابن ابی جمرہ روایت کرتے ہیں کہ اس کو صرف سبق سکھلانے کے لیے، اس کو سیدھی راہ دکھلانے کے لیے وقتی طور پہ ہجر کرنا یہ جائز ہے.
ساتواں سبب جو رزق کا ہے عزیزان گرامی وہ یہ ہے الانفاق فی سبیل اللہ، اللہ کے رستے میں اپنا مال خرچ کرنا. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، قرآن میں اللہ نے فرما دی جو تم خرچ کرتے ہو اللہ اس کے پیچھے اور مال لگاتا ہے. اگر ایک شخص کہہ دے کبھی تم خرچ کرتے جاؤ میں تمہیں خرچہ دیتا جاؤں گا، کتنے سکون سے وہ خرچ کرتا ہے، میرا باپ ہے خرچہ تو دے ہی دینا، کرتا ہے نا وہ، پھر اچھا تصرف کرے یا برا کرے خرچ کرتا ہی رہتا ہے. اور باپ کے پاس کتنا کو خزانہ ہے، ظاہر ہے جتنی اس کی تنخواہ ہے وہی خرچ کرے گا. لیکن جب قرآن نے یہ کہہ دیا ہے وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ، تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو، مال بھی اللہ کا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرو، دینے والا کون ہے؟ کیا وہ دینے والا اس کے خزانے میں کمی آ سکتی ہے؟ لیکن شرط ہے یقین ہو جائے. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء والمنکر واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا. شیطان کہتا ہے نہ خرچ نہ کرنا، فقیر ہو جاؤ گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا بلال انفق من طولک ولا تخش من ذی العرش اقلالا، خرچ کرتے جاؤ، اللہ کے خزانوں میں کمی نہ دیکھنا کبھی، اور یہ نہ کہنا نہ یہ سوچنا کہ اللہ کے خزانوں میں کمی آ جائے گی. اور اللہ جل شانہ فرماتے ہیں حدیث قدسی ہے انفق یا ابن آدم انفق علیک، تم میرے بندوں پہ خرچ کر کے تو دکھاؤ میں تجھ پہ خرچ کروں گا، آؤ مقابلہ کرو. انفق انفق علیک. اور مسلم کی روایت اتنی پیاری ہے، ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں بینما رجل بفلات من الارض، ایک دفعہ ایک شخص میدان میں کھڑا تھا، فسمع صوتا فی سحابت، اچانک ایک آواز سنائی دی، بادلی میں آواز ہے، اسقی حدیقۃ فلان، اے بادلی فلان شخص کے باغیچے کو سراب کرو. کہتے آواز، فتنحى ذلك السحاب فافرغ ماءه في حره، بادلی وہاں سے حرکت کرتی ہے اور می برسانا شروع کر دیتی ہے کالے پتھروں پہ، فاذا شرجة من تلك الشراج قد استوعب ذلك الماء كله، اللہ کی رحمت سے خالی بن جاتی ہے اور وہ پانی چلنا شروع ہو جاتا ہے، فتتبع الماء، وہ شخص پانی کے پیچھے پیچھے چلتا ہے، فاذا رجل قائم في حديقتي يحول الماء بمسحاتي بمسحاتي، کیا دیکھتا ہے ایک باغ ہے اور ایک شخص اپنی کدال پکڑ کے پانی کو اپنے باغیچے کی طرف موڑ رہا ہے. کہتا ہے اس سے پتا چلے گا کہ مسئلہ کیا ہے. یا عبداللہ ما اسمک، کیا نام ہے تیرا؟ اس نے کہا میرا نام یہ ہے. اور پھر وہ پوچھتا ہے لما تسألونی یا عبداللہ، تمہیں نام کیوں پوچھتے ہو؟ کہنے لگا میں اس لیے نام پوچھتا ہوں کہ یہ نام جو تم نے بیان کیا یہی نام میں نے بادلی میں ایک آواز آئی سنا تھا کہ اس کی حدیقۃ فلان، اس کے باغ کو سیراب کرو. فما تصنع فیہا، کیا کرتے ہو اس باغ میں؟ اللہ کا حکم جو ہے وہ بادلی کو ہوا ہے کہ بادلی جاؤ جا کے سیراب کرو، کرتے کیا ہو؟ وہ شخص جواب دیتا ہے اگر تم پوچھنا چاہتے ہو، اگر تم نے پوچھ لیا ہے تو سنو، فَإِنِّي أَنظُرُ مَا يَخْرُجُ مِنْهَا، جب پھل آتا ہے اللہ رحمت برساتے ہیں، سب سے پہلا کام جو میں کرتا ہوں، فَأَتَصَدَّقُ بِثُلُثِهِ، نہ اپنے گھر میں لے کے جاتا ہوں نہ اپنے آپ پہ خرچ کرتا ہوں، تین حصوں میں تقسیم کر کے ڈیوائڈ کر کے پہلا حصہ میں اللہ کے رستے میں قربان کر دیتا ہوں، وَآكُلُ وَعِيَّالِ ثُلُثًا، اور ایک حصہ میں اور اپنے گھر والے ہم کھا جاتے ہیں، وَأَرُدُّ فِيهَا ثُلُثَهُ، اور تیسرا حصہ باغ میں ہی لٹا دیتا ہوں. سب سے پہلا جو کام وہ کرتا تھا اللہ کے رستے میں پہلے قربان کرتا تھا. عزیزان گرامی میں آپ سے بھی سوال کروں گا، اگر ہماری نیت خالص ہو جائے اور ہم بھی اللہ کے احکام کی پابندی کرنے لگ جائیں، کیا یہ بعید ہے کہ اللہ دوبارہ آرڈر نہیں دے سکتا بادلوں کو؟ بولے بھائی، شرط ہے کہ اللہ ہمیں نیک بنائے اور ہمیں یقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمرو بن عوف روایت کرتے ہیں، ثلاث اقسم علیہن،
اے مسلمان وہ تین چیزوں کے میں قسم کھاتا ہوں، ما نقصت صدقت من مالی، جب انسان صدقہ کرتا اس کے مال میں کمی نہیں ہوتی، میں قسم کھاتا ہوں. قسم کھا کون رہے ہیں؟ جو ویسے بھی بات کرے تو ان کی بات میں تو کبھی جھوٹ ہوا ہی نہیں ہے. میں نقص صدقت من مالی، جو صدقہ کرتا ہے اس کے مال میں کمی نہیں ہوتی. ولا عفا رجل عن مظلمة ظلمها الا زاده الله عزا فاعفوا يزدكم الله عزا، جس پہ ظلم کیا جائے، زیادتی کی جائے، اگر وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے معاف کر دیتا ہے، اللہ اس کی عزت کو بڑھاتے ہیں، کم نہیں کرتے. اور فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا، مسلمانوں کون ہے جو مجھے ضمانت دے کہ سچا ہونے کے باوجود جھگڑے کو چھوڑ دے، میں جنت میں ایک چبوترے کی ضمانت دیتا ہوں. من كظم غيظا وهو قادر على ان ينفذه دعاه الله يوم القيامه على رؤوس الخلائق حتى يخيره من الحور العين ما شاء، اس بندے کو غصہ آئے اور وہ سچا ہونے کے باوجود غصے کو نافذ بھی کر سکتا ہو، بدلہ بھی لے سکتا ہو، لیکن غصہ پی جاتا ہے، قیامت کا دن ہوگا، اللہ آواز دیں گے جاؤ جنت میں چلے جاؤ، جس مرضی حور سے شادی کر لو. اللہ ہمیں بھی اپنے غصے کو پینے اور لوگوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول اوصنی یا رسول اللہ، مجھے وصیت کیجئے. فرمایا لا تغضب ولک الجنہ، غصہ کرنا چھوڑ دو تو جنت میں چلا جائے گا. اور فرمایا لیس الشدید بالسرعہ انما الشدید من یملک نفسه عند الغضب، پہلوان وہ نہیں جو کسی کو پچھاڑ دے، پہلوان تو وہ ہوتا ہے جب غصہ آئے تو اس کو کنٹرول کر لے. اللہ ہم سب کو ان مسائل کو سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا فتح رجل على نفسه باب المساله الا فتح الله عليه باب فقر، اور جو اللہ سے نہیں مانگتا، لوگوں کے سامنے جا کے اپنی اقتصادیت کو بلند کرنے کے لیے کشکول لے کے جاتا ہے. اللہ سے مانگنا چاہیے لیکن اسباب بھی ہیں، لیکن وہ اللہ سے مانگتا نہیں ہے اور اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ تعاون نہیں کرتا، بلکہ ان کے پاس جاتا ہے جو دنیا میں موجود ہی نہیں ہے. جو اگر اتنی ان میں قوت ہوتی تو قبر میں ہی کیوں چلے جاتے؟ ان کو غسل دیتے وقت بھی سائڈ ان کی ہم ہی تبدیل کرتے ہیں، وہ آسانی سے غسل ہی کر لیتے، چلو بھائی ادھر سے آپ نے دھو لیا ہے، ادھر سے بھی دھو لو، میں اس طرف ہو جاتا ہوں، کوئی بھی نہیں کرتا، ان سے مانگتے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. اللہ جتنا وہ اللہ سے دور ہوتا ہے اتنا ہی فقیری کے دروازے کھول دیتے ہیں. اور آخر میں فرمایا وَإِنِّي أُحَدِّثُكُمْ حَدِيثًا، صحابی کہتے ہیں فَحْفَظُوا، اس کو یاد کر لو، اِنَّمَا الدُّنْيَا لِأَرْبَعَةِ نَفَر، دنیا چار شخصوں کے لیے، عَبْدٌ رَزَقَهُ اللَّهُ عِلْمًا وَمَالًا، ایک ایسا بندہ جس کو اللہ علم بھی دیتا ہے، مال بھی دیتا ہے، فَيَتَّقِي فِيهِ رَبَّهُ وَيَصِلُ فِيهِ رَحِمَهُ، وہ صلہ رحمی بھی کرتا ہے علم اور مال کے ساتھ، اللہ سے بھی ڈرتا ہے، وَيَعْمَلُ فِيهِ لِلَّهِ حَقًّا، اور اللہ کا حق بھی ادا کرتا ہے، فَهُوَ بِأَفْضَلِ الْمَنَازِلِ، سب سے افضل یہ شخص ہے. وَعَبْدٌ رزقه الله علما ولم يرزقه مالا، اور ایک ایسا شخص جس کو اللہ نے علم تو دیا ہے مال نہیں دیا، فهو يقول، اب وہ کہتا ہے لو ان لي مالا لعملت بعمل فلان، اللہ اگر تو مجھے بھی مال دے دے تو میں بھی ایسے ہی قربان کروں گا جیسے یہ تیرے رستے میں قربان کرتا ہے، فهو بنيته فاجرهما سوا، وہ یہ نیت کر لیتا ہے، نیت میں خالص ہوتا ہے، مال نہیں ہے خرچ بھی نہیں کرتا، اللہ اس کو بھی اجر اتنا ہی دے دیتا ہے خرچ کرنے والے. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما فهو يخبط في ماله ولا يصل فيه رحمه ولا يتقي فيه ربه ولا يعمل فيه لله حقا، مال ہے علم نہیں ہے، فضول خرچ، نہ وہ صلہ رحمی کرتا ہے، کہتا ہے مال میرے پاس ہے، میں رشتہ داروں کو کیا سمجھتا ہوں، اللہ سے نہیں ڈرتا، اللہ کا حق ادا نہیں کرتا. فَهُوَ بِأَخْبَثِ الْمَنَازِلِ، سب سے خبیث منزلت اس شخص کی ہے. وَعَبْدٌ لَمْ يَرْزُقْهُ اللَّهُ مَالًا وَلَا عِلْمًا، ایک ایسا شخص جس کے پاس مال بھی نہیں ہے، علم بھی نہیں ہے، وہ کیا کہتا ہے لَوْ أَنَّ لِي مَالًا لَعَمِلْتُ بِعَمَلِ فُلَانٍ،
اللہ اگر میرے پاس بھی مال ہونا تو میرے پاس بھی پراڈو ہو پجیرو, میں بھی کسی کو منہ نہ لگاؤں. غلط نیت کرنے کی وجہ سے فہوا بنیتہ فوزرہ ما سوا, نہ اس کے پاس مال ہے نہ علم ہے, لیکن گندی نیت کرنے کی وجہ سے اس کو بھی اتنا ہی گناہ ملتا ہے جتنا اس شخص کو ملتا ہے جو غلط کام کرتا ہے مال کے ساتھ. اور یہاں میں ایک لطیف نقطہ بیان کر کے بات آگے چلاتا ہوں. مسلمانوں خوش ہو جایا کرو جب تمہارا مال اللہ کے رستے میں قربان ہو. بھلا کیوں؟ اگر اللہ توفیق نہ دے تو یہ مال فضول خرچی اور غلط کاموں میں لگ سکتا ہے کہ نہیں؟ تو وہ سعادت مند ہے وہ شخص جس کے مال کو اللہ نے قبول کر لیا اور نیک کاموں میں لگا دیا. اس لیے اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے خرچ کیا کرو, وہ ایک ہی روپیہ کیوں نہ ہو. لیکن اگر اللہ کی رضا مقصود نہ ہو, شہرت ہو تو لاکھ بھی دے دو ضائع ہے, کچھ فائدہ نہیں ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من انفق نفقۃ فی سبیل اللہ کتبت له 700 ضعف, جو نیک نیتی کے ساتھ ایک اگر روپیہ خرچ کرتا ہے, جتنی نیت خالص ہوگی ایک کے بدلے 10 نہیں 70 نہیں 700 قیامت کو ملے گا. اللہ ہم سب کو اپنی رضا حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا جو رزق کا سبب ہے عزیزان گرامی, الانفاق لأہل العلم, اہل علم کے لیے خرچ کرنا. یہ نہ سمجھنا کہ علماء ایسے کہتے ہی ہیں, حق بیان کرنا چاہیے. اور جو کسی عالم کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے وہ سن لے, اگر اللہ کی رضا مقصود نہیں ہے اس کو کچھ فائدہ نہیں ہوگا. انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, کان اخوانی فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدہما یأتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم والآخر یحترث. دو بھائی تھے اللہ کے رسول کے زمانے میں, ایک حدیثیں سننے آتا تھا اور دوسرا کھیتی باڑی کرتا تھا, اور وہ حدیثیں سن کے اپنے بھائی کو بیان کرتا تھا. فشک المحترف اخاہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کھیتی باڑی کرنے والے کو خیال آیا, یار یہ مولوی سا ہے, کماتا میں ہوں کھائیے جاتا ہے, جیسے آج ہم بھی کہتے ہیں کاروبار میں کرتا ہوں, یہ مسجد میں بیٹھے صفحے توڑ تاڑ کے جو ہے یہ کھا جاتا ہے, بڑی عجیب بات ہے. اللہ کے رسول کے پاس شکایت لے کے جاتا ہے. فشک المحترف اخاہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب اللہ کے رسول نے یہ شکایت سنی تو غصے میں آ گئے, فرمایا لعلک ترزق بھی, تمہیں پتہ نہیں تمہیں جو اللہ رزق دے رہا ہے اسی کی وجہ سے دے رہا ہے, اور آئندہ شکایت لے کر نہ آنا. عزیزان گرامی, اہل علم کا بڑا ہی درجہ ہے. اس لیے جس کا بھائی اگر کوئی پڑھ رہا ہے تو اس کی محبت. سعد روایت کرتے ہیں, رعا سعد ان له فضلا على من دونہ. سعد رضی اللہ عنہ ایک بار سوچتے ہیں کہ مجھے اللہ نے بڑا مال دے دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سعد کیسی باتیں کر رہے ہو, وَهَلْ تُنصَرُونَ وَتُرْزَقُونَ إِلَّا بِضَعْفَائِكُمْ, تمہیں پتا ہے جو تو ضعیف لوگوں کی مدد اور معاونت کرتا ہے تیرے رزق میں فراوانی تو اسی وجہ سے ہوتی ہے, فضل کوئی نہیں ہے, یہ اللہ کی رحمت تب ہے کہ تم وَهَلْ تُنصَرُونَ وَتُرْزَقُونَ إِلَّا بِضَعْفَائِكُمْ, تمہاری مدد جو کی جاتی ہے, تمہارے رزق میں فراوانی جو کی جاتی ہے, اس کا سبب یہ ہے کہ تم ضعیف لوگوں کی مدد کرتے ہو. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو الدرداء روایت کرتے ہیں, ابغونی فی ضعفائکم فانما تنصرون وترزقون بضعفائکم, اگر اللہ کی رضا اور میری رضا حاصل کرنا چاہتے ہو تو پھر ضعیف لوگوں کی مدد کیا کرو. اگلا سبب جو رزق کا ہے عزیزان گرامی, وہ ہے اللہ کے راستے میں دعوت کے لیے نکل جانا, ہجرت کرنا. ومن یہاجر فی سبیل اللہ یجد فی الارض مراغما کثیرا وسع. سع جو ہجرت کرتا ہے, ایک تو دشمن جو ہے اس کو نیست و نابود کرتا ہے, اور ایک اللہ اس کو مال و دولت میں فراوانی دے دیتے ہیں. سع سے رزق کی کشادگی مراد ہے. اور قتادہ کہتے ہیں, من الضلالۃ الی الہدى ومن العیلۃ الی الغنى, اللہ اس کی فقیری کو تونگری میں بدل دیتے ہیں. تغرب عن الاوطان فی طلب العلا فسافر ففی السفر خمس فوائد, اپنے وطن سے نکلو لیکن بلندیاں حاصل کرنے کے لیے. فسافر ففی السفر خمس فوائد, سفر کرو اللہ کے دین کی دعوت دینے کے لیے, تبلیغ کرنے کے لیے, کیا ملے گا؟ 5 انعام ملیں گے. فسافر ففی السفر خمس فوائد,
تفریج ہم غم دور ہو جائیں گے، وقت سیب معیشت اللہ حلال کسب دے دے گا، علم علم بھی آئے گا، وہ آداب ادب و آداب بھی آئیں گے زندگی گزارنے کے لیے، وہ صحبت مجیدی سب سے بڑا انعام جو ملتا ہے انسان کو، اپنے گھر میں ہو رشتہ داروں میں ہو تھوڑی تکلیف آئے کرتا چلو اس کو بلا لوں گا، جب اکیلا ہو تو پھر کس کی ہی آس ہوتی ہے، اور صحبت مجیدی پھر اللہ سے تعلق اس کا مربوط ہو جاتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب اللہ کے دین کی دعوت دینے کے لیے نکلے، کیسر و کسرا کے خزانے پاؤں میں ڈھیر ہو گئے، مدائن کے سفید محلات، شام کے سرخ محلات اللہ نے ان کے سپرد کر دیے، اور ایران اور اس طرح شام اور صنعاء کے دروازے کھل گئے۔ سبب کیا تھا کہ انہوں نے اپنے گھروں کی پرواہ نہیں کی، اللہ کے دین کے پیچھے لگتے ہوئے ہجرت کر دی۔ اس لیے دین کی دعوت پھیلانے کے لیے گھر سے نکلنا چاہیے۔ اور آخری سبب جو میں آج بیان کرنا چاہتا ہوں، آپ تھک تو نہیں گئے جی ساتھی، وہ یہ ہے کہ جو لوگ شادی شدہ نہیں ہیں وہ شادی کر لے، اللہ رزق میں فراوانی کر دے۔ یکون فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اگر کوئی فقیر بھی ہے تو اللہ اس کو غنی کر دے گا۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہم دنیا کے رواجوں میں پڑ کے یہود و نصارہ کے پاؤں پہ پاؤں رکھتے ہوئے چلتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاثن حق علی اللہ عونہم، مسلمانوں تین ایسے اشخاص ہیں جن کی مدد کرنا اللہ نے حق رکھا ہے، الناکح الذی یرید العفاف، وہ نکاح کرنے والا جو اپنے اسلام کو، اپنی عفت اور حیا اور وقار کو محفوظ کرنا چاہتا ہے اور نکاح کرنا چاہتا ہے، اللہ اس کی مدد ضرور کرتا ہے۔ لیکن جو اس لیے نکاح کرنا چاہتا ہے کہ پتہ چل جائے کہ میرے پاس مال کتنا ہے، آسائش جائز ہے لیکن مال کی نمائش یہ قطعاً شریعت میں جائز نہیں ہے۔ منگنی کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا چھپا کر کرو، لیکن منگنی پہ دو دو لاکھ کے مقروض ہو جاتے ہیں، چھ مہینے جو ہے فاصلہ پڑتا ہے نکاح میں، منگنی ٹوٹ جاتی ہے اور ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، تو پہلے ہی ہو اس سے چلو، اعلن النکاح، نکاح کو اعلانیہ کرو اور مسجدوں میں کرو، وجعلوہ فی المساجد۔ یہ منگنی کو اتنا اعلانیہ کر دیتے ہیں، موم بتیاں جل رہی ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے، اللہ کی پھر جب معصیت ہوتی ہے تو پھر اللہ مدد نہیں کیا کرتے، مہر کے چکروں میں پڑ جائے کہ پانچ لاکھ ہوگا تو تب یہ ہے، بتانا بھی آخر میں کویت میں رہتا ہوں، پتہ تو چلے نا کچھ کمائی کی ہے۔ اور لڑکی والے بھی جب جہیز کی لعنت کی طرف آتے ہیں کہ جی جہیز نہیں ہے، جہز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ فی خمیل وفی قربہ وبسادہ حشوہ لیم، فاطمہ کو کیا جہیز دیا تھا؟ یہی دیا تھا نا، ایک پیالہ تھا، ایک جو ہے مسلح تھا اور ایک مشکیزہ تھا، کیا دیا تھا؟ عزیزان گرامی یہ مسلمانوں کی عادت نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بہترین نکاح وہ ہوتا ہے جو بالکل آسان ہو، ان من جمنی المرأة، عورت کی برکت کی نشانی یہ ہے، تیسیر و خطبتی ہے، اس کی منگنی بھی بڑی آسان ہوتی، جوتی یعنی چٹخانی پڑتی، تیسیر و خطبتی ہے وہ، تیسیر و صداقی ہے، اس کا مہر بھی بڑا آسان ہوتا ہے۔ حتیٰ کہ صحابی ایک آئے کہتے اللہ کے رسول نے کہا کر دو، اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہل عندک شیء، کچھ چیز ہے جو مہر دینا چاہتے ہو؟ کہنے لگے ازاری، میرا تہبند ہے۔ فرمایا ازارک لو اعطیت ازارک لا ازار لک، اگر تہبند بھی دے دو تو ننگے برات لے کے جاؤ گے، جاؤ التمس ولو خاتمہ من حدید، جاؤ جا کے کوئی انگوٹھی لوہے کی تلاش کر کے لے آؤ۔ فالتمس ولم یجد شیئا، تلاش کی کچھ بھی نہیں ملا۔ فرمایا هل معك من القرآن شيء، اور قرآن کچھ یاد ہے؟ کہنے لگا ہاں قرآن کی صورتیں یاد ہیں۔ فرمایا زوجتک ما معك من القرآن، جاؤ اپنی بیوی کو قرآن حفظ کروا دینا جو تمہیں یاد ہے، یہی تیرا مہر ہے۔ کتنا آسان دین ہے میرے پیارے بھائیوں، اللہ ہمیں ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ بات یہ کر رہے تھے یکون فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اگر کوئی فقیر ہے مالدار ہونا چاہتا ہے شادی کر لے، اور عائشہ رضی اللہ عنہ روایت کرتی ہے انکحوا النساء، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے نکاح کرو، فإنهن يأتينكم بالمال، تم اگر فقیر بھی ہو تو وہ مال لے کے آ جائیں گی، اللہ تمہیں غنی کر دے گا۔ اور جابر روایت کرتے ہیں، دور المنصور کی روایت ہے، جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
اللہ کی رسول کے پاس ایک شخص آیا, فشکا الیہ الفاقہ, کہنے لگا اللہ کے رسول بھوکا مر گیا ہوں. فامرہ ان یتزوج, حکم دیا اگر بھوکے مر گئے ہو جاؤ جا کے شادی کر لو, اللہ تمہیں خوشحال کر دے گا. اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے, اطیعوا اللہ فیما امرکم من النکاح ينجز لکم ما وعدکم من الغنا, تم اللہ کے حکم کی پیروی کرتے نکاح کر لو, اللہ نے جو وعدہ کیا ہے غنا کا تمنگری کا وہ اللہ اپنا وعدہ پورا کر دے گا. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے, ما رأیتک رجل یلتمس الغناء فی الباء وقد وعده اللہ فیها ما وعد, میں نے اس جیسا کوئی عقل مند شخص نہیں دیکھا جو نکاح میں تمنگری کو تلاش کرتا ہے کیونکہ اس کو یقین ہوتا ہے کہ اللہ نے جو وعدہ کیا ہے وہ سچا ہے. ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ سے بڑھ کے کوئی سچی بات کرنے والا نہیں. وکان امر اللہ مفعولا, اللہ کے کام تو ہوئے ہی ہوتے ہیں, اس سے بڑا میں نے کوئی عقل مند نہیں دیکھا. اور عبداللہ بن مسعود فرمایا کرتے تھے, التبس الغناء فی النکاح, تم غنا کو نکاح میں تلاش کیا کرو. عزیزان گرامی, آخر میں میں ان بھائیوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں جو اپنے پیٹ کو بھرنے کے لیے غلط کام کرتے ہیں اور پھر اس کو نام گیارہویں کا دیتے ہیں. یہ گیارہ چابیاں میں آپ کو دے کے جا رہا ہوں, ان گیارہویں کی طرف آ جاؤ, اللہ ان کو مال و دولت میں فراوانی دے دے گا. لیکن یہ یاد رکھنا, کہیں ریورس گیئر نہیں لگانا کہ گیارہویں جو چابی نے اس کو پہلے حاصل کرے اس سبب کو, باقی کو چھوڑ دیں. پہلے استغفار کرو, گناہوں کی معافی مانگو, تقوی اختیار کرو, توکل اللہ پہ کرو, اللہ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کرو, اللہ ہمت دے تو حج عمرہ کرو, صلہ رحمی کرو, اور اللہ کے راستے میں خرچ کرو, اہل علم کے لیے خرچ کرو, اور ضعیف اور کمزوروں کے لیے خرچ کرو, دعوت دینے کے لیے تبلیغ کے میدان میں نکلو. اور جو لوگ بیٹھے ہیں وہ شادی کر لیں, وہ شادی اگر انہوں نے نہیں کی. اور میں یہاں ایک حدیث چھوٹی سی سنا کے بعد تو ختم کرتا ہوں, شاید کہ اگر کوئی جس میں نقطہ انجماد کافی بڑھ چکا ہے وہ بھی اللہ کے دین کو سمجھ جائے. ایک ساتھی اللہ کے رسول کے پاس آیا, یقال له عکاف بن بشیر التمیمی, اس کا نام تھا عکاف بن بشیر تمیمی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں, هل لك من زوجہ, بیوی ہے؟ قال لا, بیوی تو نہیں ہے. هل لك من جاریہ, لونڈی ہے؟ قال لا, لونڈی بھی نہیں ہے. وهل انت موسر بخير, مال ہے؟ نعم وانا موسر بخير, بڑا مال دیا رب نے. پتہ اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, اذن انت من اخوان الشیاطین, مال بھی ہے نہ شادی کی ہے نہ لونڈی ہے, پھر تو تم شیطان کے بھائی ہو. اگر شیطان تم رسول شیطان بننے کی جو ہے وہ تدریب کر رہے ہو, لو كنت في النصارى لكنت من رهبانهم, اگر تم عیسائی ہوتے تو پادری ہوتے. تو شراركم عذابكم وارد موتاكم عذابكم, تمہارے اندر جو مرتا ہے اللہ کے پاس جاتا ہے سب سے گندی موت اس کو ہے جو جانتا بوجھتا مال بھی ہے دین بھی ہے سمجھ بھی ہے جان بوجھ کے شادی نہیں کرواتا, سب سے گندی موت اس کی ہوتی ہے. اور پھر فرمایا, تمہیں پتہ نہیں ہے سب سے بڑا جو شیطان جس کے ساتھ صالحین کو برباد کرتا ہے وہ یہی تو چیز ہے, جو شادی شدہ ہوتے ہیں, اولئک المطہرون من الخنا, یہ خیانت سے یہی پاک ہوتے ہیں. تو میں نہیں پتا کیا عورتیں کیسی ہیں جنہوں نے داؤد کے ساتھ, ایوب کے ساتھ کیا کیا, یوسف کے ساتھ کیا کیا, اور کرسف کے ساتھ کیا کیا. بشر بن عطیہ ایک صحابی پاس تھے, کہنے لگے اللہ کے رسول یہ کرسف کون ہے؟ فرمایا, کان رجل, ایک شخص تھا, یعبد اللہ علی ساحل من السواحل, ایک ساحل سمندر پہ عبادت کرتا رہا ہے, یصوم النہار ویقوم اللیل, دن کو روزے رکھتا رات کو تہجد پڑھتا, کتنی دیر تک؟ 300 سال. سننا انہ کفر باللہ العظیم بسبب امرأة قد عشقها, لیکن شادی نہیں کی, ربانیت کو اختیار کر لیا, تو ایک عورت کے عشق میں پڑ گیا اور اللہ کا کفر کر بیٹھا. اس لیے تزوج والا انت من المذبذبین, شادی کرو مگر نہ تم منافقوں میں سے ہو جاؤ گے. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ہؤلاء ولا الہ الا ہؤلاء, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے.
صحابی کو اتنا خوف آیا کہتے ہیں اللہ کے رسول زوجنی یا رسول اللہ، اگر واقعی ایسا معاملہ ہے، شیطان کے کام ہے اور منافقت کا کام ہے، میری فوری شادی کر دو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ ازوجک بکریمۃ بنت کلثوم من الحمیری، کریمہ بنت کلثوم حمیر خاندان کی عورت کا پیغام میرے پاس آیا تھا، جاؤ میں تیری اس کے ساتھ شادی کرتا ہوں. میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور سچا اور سچا دین اپنے اندر اتارنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر لوگوں کو سچا اور سچا دین پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم الجلیل لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.